شکریہ جناب اسپیکر. آج بلوچستان حکومت نے آج وائٹ پیپر جو ہمیں بجٹ 2019 اور 2020 سے متعلق دیا ہے, کاش کہ یہ واقعی وائٹ پیپر ہمیں پہلے ملتا تو ہم اپنی بجٹ میں بہت سی اور چیزیں بھی جو ہمیں تجاویز تھی یا جو ہماری تقریر تھی اس میں پیش کر سکتے. کیونکہ بلوچستان ہم سب کا صوبہ ہے, جب یہ وائٹ پیپر کوئی باہر کا ریسرچر یا باہر کا ایکسپرٹ پڑھتا ہے تو اس کی بڑی امپورٹنس ہے. اس میں دو چھوٹی غلطیاں ہیں جو میں نے بالکل ابھی تھوڑی دیر میں ملا ہے, میں نے پڑھ کے اگر مجھے رات تک انشاءاللہ مل جائے, اگر کوئی اور غلطی بھی نظر آئی بتا دوں گا, اس لیے کہ بلوچستان کے فیکٹس اینڈ فگرز غلط نہیں جانے چاہیے. پیج ون پہ سی ایم صاحب آپ اور آپ کی ٹیم اگر دیکھ لیں, چیپٹر ون میں اوور ویو آف سوشیو اکنامک بیک گراؤنڈ آف بلوچستان, اس میں بلوچستان کا اوور ویو بیک گراؤنڈ انہوں نے دیا ہے. اس میں انہوں نے ایک گراف ٹیبل دیا ہے جس میں انفینٹ مورٹیلٹی بلوچستان کی 49 بتائی گئی ہے اور پنجاب کی جو انفینٹ مورٹیلٹی ہے وہ 81 بتائی گئی ہے, کے پی کے 63 اور سندھ کی 81. لیکن فیکچولی بلوچستان کی جو انفینٹ مورٹیلٹی ریٹ ہے وہ پاکستان میں سب سے ہائیسٹ ہے اور وہ تقریباً 158 اور 160 کے قریب ہے. اور یہ آپ نے آگے چل کر یہ انفینٹ مورٹیلٹی, اس کا مطلب یہ ہے کہ بلوچستان میں انفینٹ مورٹیلٹی ریٹ آپ نے کم دکھایا ہے. اچھا, دوسرا اسی کی خود آپ لوگوں نے یہاں پہ آ کے دوسرے پیج پہ, پیج نمبر 4 ہے اسی اوور ویو آف سوشیو اکنامک کی کنٹینیویشن میں, پیراگراف 1, پیراگراف 1 کا جو آخری لائن ہے اس میں دیا گیا ہے کہ دا چائلڈ مورٹیلٹی ریٹ, اصل میں چائلڈ مورٹیلٹی انفینٹ مورٹیلٹی ریٹ ہوتی ہے, جو انڈر 5 جو بھی مورٹیلٹی ہوتی ہے اس کو انفینٹ مورٹیلٹی کہتے ہیں. تو یہ انفینٹ مورٹیلٹی ریٹ جس میں بریکٹ میں لکھا ہے چلڈرن اپ ٹو 5 ایئرز آف ایج ہیز سگنیفیکنٹلی انکریزڈ ٹو 158 پر 1000 لائیو برتھس. تو یہاں پر آپ نے خود دیا ہے کہ 158, وہاں پر آپ نے 49. تو یہ کریکشن اس کی تکلیف کر کے کر دیں, کوریجنڈم ایشو کریں گے یا کر کے, باقی اگر میں رات کو پڑھ لوں گا کوئی چیز نظر آئے تو بتا دوں گا. یہ بلوچستان کے لیے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ ریسرچرز اور ایکسپرٹس جو ہے اس طرح کی چیزوں کو بڑی اہمیت دیتی ہیں. شکریہ.